سورت الانعام کی آیت نمبر 31 سورت الانعام کا چوتھا رکوع اور ساتویں پارے کا دسواں رکوع. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله بے شک ہار میں رہے وہ جنہوں نے اپنے رب سے ملنے کا انکار کیا, یعنی جن لوگوں نے رب العالمین سے ملاقات کا انکار کیا, قیامت کا انکار کیا, قیامت میں اٹھنے کا انکار کیا, وہ تباہ و برباد ہوئے. حتی یہاں تک کہ اذا جاءتهم الساعة بغتة جب ان پر قیامت اچانک آ گئی, قالوا یا حسرتنا علی ما فرطنا فیہا بولے ہائے افسوس ہمارا اس پر کہ اس کے ماننے میں تقصیر کی. قیامت دیکھ کر کہیں گے ہائے افسوس کہ ہم نے کوتاہی کی اور قیامت کو ہم نے تسلیم نہ کیا. اگر ہم قیامت کو مان لیتے اور اس کی تیاری کرتے تو آج ذلیل و رسوا نہ ہوتے. وَهُمْ يَحْمِلُونَ أَوْزَارَهُمْ عَلَى ظُهُورِهِمْ یہ اپنی پیٹھ پر گناہوں کا بوجھ لادے ہوئے ہوں گے. حدیث شریف میں ہے کہ کافر جب اپنی قبر سے نکلے گا تو اس کے سامنے نہایت قبیح, بھیانک اور بہت بدبودار صورت آئے گی. وہ کافر سے کہے گی تو مجھے پہچانتا ہے؟ کافر کہے گا نہیں. تو وہ کافر سے کہے گی میں تیرا خبیث گندا عمل ہوں, دنیا میں تو مجھ پر سوار رہا تھا, آج میں تجھ پر سوار رہوں گا اور تجھے تمام مخلوق میں رسوا اور ذلیل کروں گا. پھر وہ برا عمل اس پر سوار ہو جائے گا. وَهُمْ يَحْمِلُونَ أَوْزَارَهُمْ عَلَى ظُهُورِهِمْ اور وہ اپنے بوجھ اپنی پیٹھ پر لادے ہوئے ہوں گے. أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ خبردار سنو وہ کتنا برا بوجھ اٹھائے ہوئے ہوں گے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ اور دنیا کی زندگی نہیں مگر کھیل کود, دنیا کی زندگی تو کھیل کود کی طرح بے حقیقت ہے, جسے بقا نہیں جلدی گزر جاتی ہے. نیکیاں اور عبادتیں اگرچہ مومنین سے دنیا ہی میں واقع ہوتی ہیں مگر نیکیاں اور عبادتیں یہ امور آخرت میں سے ہیں. دنیا کی زندگی کھیل کود کی طرح بے حقیقت ہے, بقا نہیں جلدی گزر جاتی ہے. دیکھیں ہم اپنی عمر کے متعلق غور کریں, کسی کی عمر 20 سال, کسی کی 40 سال, کسی کی 60 سال. آنکھیں بند کر کے تصور کریں تو ایسا لگتا ہے کہ کتنی جلدی ہماری زندگی گزر گئی, کس قدر جلدی سے ہفتہ گزر جاتا ہے, مہینہ گزر جاتا ہے, سال گزر جاتا ہے. ہم بڑی تیزی کے ساتھ موت کی طرف جا رہے ہیں. عقل مند دانہ وہی ہے جو اپنے وقت کی قدر کرے. گناہ میں وقت گزارنا یہ بھی بہت ہی بری بات ہے اور بہت بڑا خسارہ ہے, اور وقت کو فضول کاموں میں گزارنا یہ بھی بہت بڑا خسارہ ہے. آج ہمارے وقت میں برکت ختم ہو گئی کیونکہ ہمارا بہت سا وقت ضائع ہو جاتا ہے, ٹی وی کے سامنے, کمپیوٹر کے سامنے, موبائل فون کو دیکھ لیں. اتنے سستے پیکج ہیں کہ لوگ ایک ایک گھنٹہ گفتگو کرتے ہیں اور وقت کا احساس ہی نہیں ہوتا. پھر مختلف انٹرنیٹ کے سافٹ ویئر آ گئے جس پر فضول باتیں اور فضول وقت کا ضیاع ہوتا ہے. اگر انسان ان لمحات کی قدر کرے تو کتنا علم حاصل کر سکتا ہے, کتنے غریبوں کی وہ خدمت کر سکتا ہے, کتنے ثواب جاریہ کے ڈھیر جمع کر سکتا ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ
اور دنیا کی زندگی نہیں مگر کھیل کود. وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ, اور بے شک پچھلا گھر بھلا ان کے لیے جو ڈرتے ہیں, اور ضرور آخرت کا گھر ان کے لیے بہتر ہے جو متقی اور پرہیزگار ہیں. اس سے ثابت ہوا کہ متقین کے اعمال کے علاوہ دنیا میں جو کچھ ہے سب کھیل کود ہے. صرف نیک لوگوں کے جو اعمال ہیں یہی حقیقت میں باقی رہنے والے کامیابی کی طرف لے جانے والے وہ ذریعے ہیں کہ جس کے ذریعے انسان کامیابی کی منزل پاتا ہے. افلا تعقلون, تو کیا تمہیں سمجھ نہیں.